अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ खुशीदा और न्यूज़ मोमेंट उर्दू से आपका इस्तकबाल करती हूँ। न्यूज़ मोमेंट उर्दू में आज की खबरों की सुर्खियाँ। आसनसोल में बुलडोजर काम नहीं करेगा, मेयर ने कहा फिलहाल मुलतवी। बरनपुर गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी ने सीपी को मेमोरेंडम सौंपकर एमपी वजीर विजय शाह के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का मुतालबा किया। पुरुलिया जिला के मुख्तलिफ हिस्सों से नदी के किनारे से गैर कानूनी रेत निकालने का सिलसिला जारी है। कोलकाता हाई कोर्ट ने बीजेपी को 3:30 से 7 बजे तक पांडेश्वर बनकोला के दरमियान रैली का एहतमाम करने का इजाजत दे दी। Please like, share and subscribe and forward YouTube channel News Moment. For more details and for advertisement, contact editor 9563 830285. डबल BA ऑनर्स, BCA ऑनर्स, BSc बायोटेक्नोलॉजी ऑनर्स, DHM ऑटोनोमस रिसर्च इंस्टीट्यूशन काजी नजरुल यूनिवर्सिटी मगरबी बंगाल और AICTE मंजूर शुदा कॉलेज से वाबस्ता। दाखिला जारी www.research.ac.in। दाखिला जारी है। दाखिला के लिए कॉल करें। हमारा नंबर है 8509276747 9339316820 8389866920। नए कैंपस की नई शुरुआत। सेशन 2025-26 की क्लासेस हमारे बिल्कुल नए कैंपस पर शुरू होती है, जो एक दिलचस्प सफ़र के लिए तैयार हैं। आसनसोल में बुलडोजर काम नहीं करेगा, मेयर ने कहा फिलहाल मुलतवी। शहर में तजावीज़ात हटाने की मुहिम में एक बार फिर फिलहाल मुलतवी कर दी गई है। जुमरात को एक बार फिर भरपूर मुहिम चलाने की तैयारियां की गई। इस बार मीटिंग के बाद माइकिंग भी की गई। जुमरात को कार्रवाई बहुत ज़ोरदार होने वाली थी, लेकिन अचानक नागुरेज वजूहात की बिना पर तजावीज़ात हटाने की मुहिम मुलतवी कर दी गई। ख्याल किया जा रहा है कि ये फैसला सियासी दबाव में लिया गया है। आसनसोल के लोगों की तरफ से सोशल मीडिया पर जो खदशात और पेशन गोई जाहिर की जा रही है, वो एक बार फिर सच साबित हुई। मेयर विधान उपाध्याय ने कहा कि हाटन रोड के दुकानदारों ने कुछ दिन की तौसीक की दरख्वास्त की है। उन्होंने कहा कि वो खुद दुकानें हटा देंगे। उन्होंने ये काम भी शुरू कर दिया है, इसलिए मुहिम को फिलहाल मुलतवी कर दिया गया है। भारतीय भवन इलेक्शन में डेमोक्रेटिक पैनल ने करीबी मुकाबले में कामयाबी हासिल की। सुरजीत सेन गुप्ता की इत्तला के मुताबिक एग्जीक्यूटिव कमेटी के इंतखाबात भारतीय 2025-2027 के 2 साला भवन बरनपुर में मुनक़द हुए। मुद्दत के लिए एग्जीक्यूटिव कमेटी के इंतखाबात भारतीय भवन बरनपुर में कामयाबी के साथ मुनक़द हुए। मुख्तलिफ ओहदों के लिए उम्मीदवारों ने इलेक्शन में हिस्सा लिया। मुंदरजा झेल फ़ातिहीन खजांची थे जनरल सेक्रेटरी आलोक के आर दास, तकरीबी सेक्रेटरी अभिजीत दास, 258 संजोय राय, 242 खेल सेक्रेटरी बजन कुमार माझी, 4 नुमाइंदे सेक्रेटरी कमल बोस, मानस सरकार और शांतनु चटर्जी कुमार मजुमदार उम्मीदवार थे। इंतखाबात में मुख्तलिफ ओहदों के लिए कुल ने अपने दावे पेश किए थे। वोटिंग का अमल 3 टेबल्स के
ایک ٹیبل 2 اور ٹیبلز 3 ذریعہ کیا گیا، جس میں ہر امیدوار کو ٹیبل سے ووٹ ملے۔ سب سے زیادہ ووٹ حاصل کرنے والے امیدواروں کو فاتح قرار دیا گیا۔ انتخابی عمل شفاف اور منصفانہ تھا، جس کی تصدیق تنظیم کے صدر سمپت مانجھی نے کی۔ یہ انتخاب بھارتیہ بھون برہمپور کی مستقبل کی ترقی اور انتظام کے لیے اہم سمجھا جا رہا ہے۔ دھماکہ خیز مواد اسمگلنگ کیس میں عدالت کے حکم پر جموڑیہ میں فرار ڈرائیور کے گھر پر نوٹس۔ سبل سنگھ کی رپورٹوں کے مطابق جھارکھنڈ کے میہیجام تھانے کی پولیس نے جموڑیہ کے رہائشی راہل یادو کے گھر پر جائیداد کی ضبطی کا نوٹس چسپاں کیا ہے، جو ایک ملزم ہے جو ایک دھماکہ خیز مواد کی اسمگلنگ کیس میں 2 سال سے مفرور تھا۔ میہیجام تھانہ کے افسر کشن کمار نے آسنسول درگا پور پولیس کمشنریٹ کے جموڑیہ تھانے کی پولیس کی مدد سے یہ نوٹس مفرور ملزم کے گھر پر لگایا ہے۔ میہیجام تھانے کی پولیس کو 2022 میں معلومات کے مطابق سال خفیہ اطلاع ملی تھی کہ ایک 4 پہیہ گاڑی غیر قانونی طور پر سلون پور سے غیر قانونی طور پر مال لے کر جا رہی بنگال۔ اس اطلاع کی بنیاد پر پولیس نے گاڑی کو روک کر اس کی تلاشی مہم تھانہ علاقہ کے بیوا گاؤں کے پاس کی۔ تلاشی 16 بنڈل کوئنٹل جیلیٹن کی چھڑیاں اور 7 کے دوران گاڑی سے دھماکہ خیز فیوز کی تاریں برآمد ہوئی۔ اس واقعے کے بعد تعزیرات 4-5 کے اور بھارتیہ دھماکہ خیز مواد کی دفعہ 414-34 ہند کی دفعہ میہیجام پولیس اسٹیشن میں درج کیا گیا۔ 64-22 تحت مقدمہ نمبر پولیس نے اسے گرفتار کرنے کی کئی کوششیں کی، لیکن کامیابی نہیں ملی۔ بالآخر عدالت کے حکم پر تھانہ میہیجام کی پولیس نے مفرور ملزم کے گھر پر جائیداد ضبطی کا نوٹس چسپاں کر دیا۔ آسنسول میں 25 انسانی اسمگلنگ کا خدشہ، نابالغ سمیت حراست میں۔ وسیم خان کی رپورٹوں کے مطابق مغربی بنگال کے آسنسول جنکشن ریلوے اسٹیشن پر منگل کو ایک مشترکہ آپریشن کے دوران ریلوے پروٹیکشن فورس، گورنمنٹ ریلوے پولیس پراجکٹ کی ایک ٹیم نے 25 افراد کو منقطع کیا، جن میں ایم ایس ایکسپریس کے بچے بھی شامل تھے۔ ٹرین 5 بچوں کو، جن کی عمر 18 سال سے کم بتائی جاتی ہے، کو بہار اور جھارکھنڈ کے مختلف علاقوں سے چنئی لے جایا جا رہا تھا۔ ذرائع کے مطابق خفیہ اطلاع کی بنیاد پر آر پی ایف، جی آر پی اور این جی او پراجکٹ کی مشترکہ ٹیم نے یہ کارروائی کی۔ بچوں کو ٹرین سے اتار کر جی آر پی تھانے لایا گیا، جہاں آدھار کارڈ کے ذریعے ان کی شناخت اور عمر کی جانچ کی جا رہی ہے۔ ابتدائی معلومات کے مطابق ان بچوں کو چنئی میں کام کے لیے لے جایا جا رہا تھا، جس کی وجہ سے انسانی اسمگلنگ کا شبہ ہے۔ افراد کی بھی شناخت کی جا رہی ہے اور یہ جاننے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس اسمگلنگ ریکٹ کے پیچھے کون ہے۔ جی آر پی اور آر پی ایف کی ٹیمیں اس معاملے کی مکمل تحقیقات کر رہی ہیں تاکہ بچوں کے استحصال اور اسمگلنگ کے اس ممکنہ نیٹ ورک کو بے نقاب کیا جائے۔ تاجر کی پٹائی، احتجاج میں سڑک بلاک۔ تاجر کی پٹائی کے واقعہ سے علاقہ میں کوہرام مچ گیا ہے۔ علاقہ مکینوں نے احتجاجاً روڈ بلاک کر کے مظاہرہ کیا۔ یہ واقعہ درگا پور کے فرید پور تھانہ کے لاڈو ہاٹا میں پیش آیا۔ رنگا ماٹی گاؤں کے ایک نوجوان تاجر نے
چٹرجی کی دکان سے گولڈ ڈرنک خریدی اور اسے پینے کے بعد اس نے بوتل کو دکان کے اندر پھینک دیا۔ تاجر موتنجیا بابو نے اس واقعہ کے خلاف احتجاج کیا۔ اس نے الزام لگایا کہ نوجوان نے اس واقعہ پر افسوس کا اظہار نہیں کیا بلکہ اس کی پٹائی کی اور دکان میں توڑ پھوڑ کی۔ زخمی تاجر کی حمایت میں دیگر تاجر بھی آگے آئے اور ملزم نوجوان وہاں سے بھاگ گیا۔ واقعے کے خلاف مقامی تاجروں اور مکینوں نے متحد ہو کر سڑک بلاک کر کے احتجاج کیا۔ مدھیہ گنج روڈ کے لڈوہا جنکشن پر ناکہ بندی کی گئی ہے۔ اطلاع ملتے ہی درگا پور فرید پور تھانہ پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ مظاہرین نے پولیس سے کہا کہ ملزم نوجوانوں کو یہاں آ کر معافی مانگنی ہوگی۔ 2 گھنٹے بعد پولیس کی مداخلت سے ناکہ بندی ختم کر دی گئی، تاہم اس واقعے کے حوالے سے علاقے میں اب بھی کشیدگی پائی جاتی ہے۔ ای سی ایل کے سالانہ 9 سیفٹی ویک 2024 کے آخری دن کی تقریب 21 مئی 2025 کو رویندر بھون آسنسول میں منعقد ہوئی۔ ورکنگ ایڈیٹر وکاس پرساد کی رپورٹ کے مطابق ڈائریکٹر جنرل آف مائن سیفٹی اجل تاہ نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے اس مبارک موقع پر شرکت کی۔ ای سی ایل کے چیئرمین کم مینجمنٹ ڈائریکٹر ستیش جھا نے تقریب کی صدارت کی۔ اس موقع پر ای سی ایل، پی ایم ای اور وی ٹی سینٹرز کے مختلف زمروں کے مائنز کے ساتھ ساتھ ڈبلیو بی پی ڈی سی ایل، سیل ڈی پی ایل، سی ای ایس ای لمیٹڈ کے قریبی کیپٹیو مائنز کے تمام فاتحین کو انعامات سے نوازا گیا۔ اس تقریب میں ای سی ایل ہیڈ کوارٹر کے وی ٹی اور پی ایم ای سینٹرز موجود تھے۔ مختلف ثقافتی گروپس، ملازمین اور ان کے اہل خانہ کی جانب سے مختلف ثقافتی پروگرام پیش کیے گئے۔ برہنپور گرودوارا مینجمنٹ کمیٹی نے سی پی کو میمورنڈم سونپ کر ایم پی وزیر وجے شاہ کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا۔ وسیم خان کی رپورٹ کے مطابق جمعرات کو برہنپور گرودوارا مینجمنٹ کمیٹی کے ایک وفد نے پولیس کمشنر آفس ایکسائز منسٹر وجے شاہ کے خلاف بی این ایس کی سخت دفعات کے تحت مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ کیا، جس میں اسے غداری کے لیے بھیجا گیا تھا۔ اس مطالبے کے حوالے سے پولیس کمشنر کو ایک میمورنڈم پیش کیا۔ اس وفد کی قیادت کر رہے برہنپور گرودوارا مینجمنٹ کمیٹی کے سیکریٹری سریندر سنگھ نے کہا کہ پہلگام میں دہشت گردی کے واقعے کے بعد ہندوستانی فوج نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے پوری دنیا کو پیغام دیا کہ اب دہشت گردوں کو ان کے گھروں میں گھس کر تباہ کر دیا جائے گا۔ عوامی پلیٹ فارم پر کرنل صوفیہ قریشی کے حوالے سے ریمارکس، جنہوں نے فوج کی اس کارروائی کے حوالے سے پریس سے خطاب کیا جس کی کافی مذمت نہیں کی جا سکتی۔ وزیر وجے شاہ کے اس فعل کو معاف نہیں کیا جا سکتا۔ اس دوران برہنپور گرودوارا مینجمنٹ کمیٹی کے ممبران جسو ندر سنگھ، جسبیر سنگھ گرومکھ، نہال سنگھ سوری، گرویندر سنگھ، پریم سنگھ، کشمیر سنگھ، سرجیت سنگھ اور وغیرہ موجود تھے۔ جنوب مشرقی ریلوے پر میگا بلاک کے لیے ٹرینوں کا ریگولیشن۔ آسنسول کے چکردھر جنوبی ایسٹرن مشینوں کی تعیناتی کے لیے گہریا جنکشن اور ٹی آر ٹی پور ڈویژن سے لائنوں پر ایک میگا بلاک ڈی این اور یو پی سٹی جنکشن کے درمیان درج ذیل ٹرین خدمات کو حسب 30 مئی 2025 کے پیش نظر
झेल रेगुलेट किया जाएगा। ट्रेनों की मनसूखी 132888 आरा दर्ग जनूबी बिहार एक्सप्रेस 2020 मई 2025, 22 मई 2025, 27 मई 2025, 3 जून 2025, 29 मई 2025, 5 जून 2025, 20 मई 2025 को शुरू होने वाला सफ़र 24 जून 2025, 19 जून 2025, 17 जून 2025, 12 जून 2025 और 26 जून 2025 मनसूख कर दिए जाएंगे। 132887 दर्ग आरा साउथ बिहार एक्सप्रेस 22 मई 2025 को शुरू होने वाला सफ़र 24 मई 2025, 29 मई 2025, 5 जून 2025, 31 मई 2025, 7 जून 2025, 12 जून 2025, 14 जून 2025, 19 जून 2025, 26 जून 2025, 28 जून 2025 को मनसूख कर दिया जाएगा। आसनसोल म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने अजीम इंसान राजा राम मोहन राय का यौम पैदाइश मनाया। इस मौका पर आसनसोल म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के चेयरमैन अमरनाथ चटर्जी, काउंसिलर ज्योति शंकर माकर, मोहम्मद हसरतुल्लाह, कॉरपोरेशन हेड क्लर्क, ब्रेन अधिकारी कलवल राय और दीगर मौजूद थे। सब ने राजा राम मोहन राय के मुजस्समे पर फूल चढ़ाए। अमरनाथ चटर्जी ने कहा कि राजा राम मोहन राय ने बंगाल के निशात शानिया के दौर में अहम किरदार अदा किया, लेकिन वो हिंदुस्तानी रवायात में जुड़े हुए थे और उन्होंने बंगाल में सोच में देर पा तब्दीली लाने की भरपूर कोशिश की। इसकी वजह से ही सती का रिवाज ख़त्म हो सका। पुरुलिया जिला के मुख्तलिफ हिस्सों से नदी के किनारे से गैर कानूनी रेत निकालने का सिलसिला जारी है। थाना इरसा के इलाका तंबा झालदा में रेत के ट्रक नदी से रेत निकाल रहे थे तो अहले इलाका ने एहतजाज करते हुए उन्हें रोक दिया। इल्ज़ाम है कि इंतज़ामिया जब आई तो खामोश तमाशाई बनी रही और हमारी बात नहीं सुनी। इलाका वालों का कहना है कि इंतज़ामिया को बार बार आगाह करने के बावजूद इंतज़ामिया खामोश है। इस तरह दरिया के किनारे से रेत की गैर कानूनी खुदाई से हमारे इलाका की सड़कों को नुकसान पहुंचेगा और पूरे ज़िला में पानी की किल्लत पैदा हो जाएगी। ज़िला के मकीनों का जद्दोजहद करनी पड़ेगी। लोगों का दावा है कि रेत माफिया गैर कानूनी तौर पर रेत की कानकनी कर रहे हैं, लेकिन हम अहले इलाका को उसकी कोई इत्तला नहीं है। उन्होंने कहा कि हम यहाँ से रेत की खुदाई की किसी सूरत इजाज़त नहीं देंगे। डायरेक्टर ड्राइवरों ने बताया कि यहाँ से 3-4 किलोमीटर दूर रेत की रॉयल्टी की कटाई की जा रही है, लेकिन कोई नहीं जानता कि ये रेत हमारे इलाके से कैसे और कहाँ जा रही है। इसलिए जब तक कोई मुस्तकिल हल नहीं निकाला जाता, हम रेत को हटाने की इजाज़त नहीं देंगे। कोलकाता हाई कोर्ट ने बीजेपी को 3:30 से 7 बजे तक पांडेश्वर बनकोला के दरमियान रैली का एहतमाम करने का इजाज़त दे दी। आइए इसके बारे में सुने। नमस्कार। आगामी 1 मे আমাদের পাণ্ডবসর বিধানসভার অন্তর্গত বাকলায় যে শ্রমিকদের স্বার্থে যে আমরা শ্রমিকদের জন্য কথা বলবো, তার জন্য আমরা বাকলায় একটা মহামিছিল এবং সমাবেশের ডাক দিয়েছিলাম, কিন্তু এখানকার পুলিশ এবং প্রশাসন তার অনুমতি দেয়নি। তার জন্য আমরা বাধ্য হয়ে কলকাতা হাইকোর্টের কাছে আবেদন করেছিলাম। তার আজ রায় বেরিয়েছে। রায় আমরা
অনুমতি পেয়েছি আগামী 24 তারিখ আমরা মিছিল করার পারমিশন পেয়েছি। তার জন্য কলকাতার মহামান্য আদালতকে আমার পাণ্ডসর বিধানসভা তরফ থেকে অসংখ্য ধন্যবাদ এবং প্রণাম জানাই। अब है समय मोमेंट के एसएमएस का। One of the penalties to refusing to participate in politics is that you end up being governed by your interiors. सियासत में हिस्सा लेने से इनकार करने की सज़ा में से एक ये है कि आप और आपके बातिन से हुकूमत कर रहे हैं। बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। दीगर इश्तहारात के लिए दिए गए नंबरों पर राब्ता कायम करें।